अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज है 21 अक्टूबर 2020। आज हम बात करेंगे अमरीकी इलेक्शन की। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 3 नवंबर 2020 सदारती इलेक्शन का दिन जूं जूं करीब आ रहा है, वहाँ सूरत हाल बहुत ज़्यादा दिलचस्प होती जा रही है। 18 अक्टूबर 2020 को बरतानवी अखबार द टेलीग्राफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक 10 पोल सर्वे के नताइज की रोशनी में जोसेफ बाइडन को निसफ से ज़्यादा अमरीकी आबादी का हमायत याफ्ता सदारती उम्मीदवार करार दिया है। लेकिन सवाल ये है कि रिपब्लिकन सदर ट्रंप ने ऐसी क्या गलती कर दी कि वो दूसरी मरतबा सदर बनने में नाकाम रहेंगे, या डेमोक्रेटिक जोसेफ बाइडन ने ऐसा कौन सा कारनामा अंजाम दिया है जिसकी वजह से उनको अमरीकी वोटर्स या इलेक्टोरल कॉलेज तरजीह देंगे। याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप 45वें शख्सियत हैं जो अमेरिका के सदर मुंतखब हुए। उनसे कबल 44 अफराद ओहदा सदारत पर बराजमान हो चुके थे। अब 45वीं शख्सियत ट्रंप ही दोबारा सदारती इलेक्शन का मार्का जीत पाएंगे या बाइडन 46वीं शख्सियत होंगे जो अमरीकी सदर बनने में कामयाब हो जाएंगे। इस सवाल का हतमी जवाब तो सिर्फ आम अमरीकी वोटर्स और इलेक्टोरल के अरकान की अक्सरियत की राय की बुनियाद पर सामने आएगी। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक ताहाल ट्रंप की निस्बत बाइडन को ज़्यादा अवामी मकबूलियत और हमायत हासिल है। डोनाल्ड ट्रंप ने जितनी तेज़ी से मुस्तैदी से ज़ायनिस्ट लॉबी के लिए बेमिसाल खिदमात अंजाम दी हैं, इसके मद्देनज़र बाइडन की मकबूलियत पर एक आम तजज़िया निगार और मुबस्सर का हैरान और परेशान होना काबिल फ़हम है। बज़ाहिर ताकतवर ज़ायनिस्ट या ज्यूश लॉबी को ट्रंप से कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए, लेकिन हैरत अंगेज़ सच ये है कि बाज़ अहम और नामवर रिपब्लिकन रहनुमाओं, चंद साबिक़ वज़रा, हत्ता के सदर ट्रंप की टीम का हिस्सा रहने वाले या माजी में उनकी हमायत करने वाली बाज़ शख्सियात ने भी जो बाइडन की हमायत का ऐलान किया है। बड़े कारोबारी अदारों से वाबस्ता बड़ी कारोबारी शख्सियात में से भी बाज़ ने बाइडन की मुहिम की हमायत की है। ये अहम शख्सियात इतना बड़ा सियासी जुआ खेल रही हैं, अरबपति सेठ भी बाइडन की हमायत कर रहे हैं। मार्च के महीने से ही उन्होंने बाइडन पर सरमायाकारी शुरू कर दी थी। हालांकि उन्होंने मुहिम का आगाज़ अप्रैल के आखिरी दिनों में किया था। 101 अरबपति अमरीकी सेठों की और उनकी बेगमात अब तक $2.5 करोड़ से ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप की सदारती मुहिम के लिए फ़ंड दे चुके हैं। बाइडन की मुहिम के लिए चंदा देने वालों में 134 अरबपति अमरीकी सेठ और उनकी बेगमात हैं, जिन्होंने $1.34 करोड़ की अदायगी की है। बिज़ाहिर ये रकम ट्रंप की मुहिम के लिए जमा होने वाली रकम से कम है, लेकिन जो बाइडन की हमायत करने वाली सुपर पॉलिटिकल एक्शन कमेटियों को $1.90 करोड़ बराह रास्त चंदा भी जमा हुआ है। यानी ये सदारती इंतखाबी मार्का गैर मामूली अहमियत का हामिल हो चुका है। चूँकि ट्रंप खुद एक बड़े अमरीकी साहूकार हैं, इसलिए अमरीकी मईशत के हवाले से बड़े फैसले करते रहे हैं। इस शोबे में उन्हें जो बाइडन पर फ़ौक़ियत हासिल हुआ करती थी। ट्रंप की सदारती इंतखाबी मुहिम में मईशत का कार्ड भी डोनाल्ड ट्रंप के हक़ में इस्तेमाल किया जाता रहा है, लेकिन अब जो बाइडन ने ख़राब मुआशी सूरत हाल का ज़िम्मेदार भी ट्रंप की नाक़िस इक़्तिसादी पॉलिसी को करार देकर उसे बहुत बनाने का दावा किया है। मगर कोरोना वायरस के बाद अमरीकी इक़्तिसादी सूरत हाल भी बहरान का शिकार है। 6 अक्टूबर को CNN सर्वे पोल नताइज ने इक़्तिसादी शोबे में भी अमरीकी अवाम का एतमाद बाइडन के हक़ में ज़ाहिर किया। सवाल किया गया कि कौन अमरीकी इक़्तिसाद को बेहतर अंदाज में चला सकता है। इसके जवाब में 48% ने ट्रंप और 51% ने जो बाइडन का नाम लिया। इसी तरह ख़वातीन वोटर्स में जो रुझान पाया जाता है, वहाँ भी जो बाइडन की हमायत ट्रंप की निस्बत 14% ज़्यादा है। बाइडन खुद सफ़ेद फार्म कैथोलिक क्रिश्चियन हैं। जुलाई अगस्त में प्यू पोल्स के मुताबिक ट्रंप को सफ़ेद फार्म कैथोलिक वोटर्स में 59% हमायत हासिल थी, लेकिन 5 अक्टूबर को ख़त्म होने वाले सर्वे के मुताबिक इस हमायत में 8% कमी वाक़या हो चुकी। अलबत्ता इस तब्दीली के बाद तनासब के लिहाज से बाइडन की हमायत 40% से 43% हुई है, यानी महज 3% इजाफा हुआ है। मजहबी वोटर्स में स्याह फार्म, यहूदी और हिस्पानवी ज़बान अमरीकी कैथोलिक वोटर्स में बाइडन को हमायत हासिल है। ट्रंप की निस्बत
بدرجہ زیادہ بھی ہے۔ انتخابات کی سیاست میں اعداد و شمار کی روشنی میں بھی فیصلہ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ ہر دن زمینی حقیقت میں تبدیلی واقع ہوتی رہتی ہے۔ ٹرمپ کے ان حامیوں کی تعداد جو اپنے فیصلے میں اٹل ہیں، ان کی تعداد جو بائیڈن کے ایسے اٹل ووٹرز کی نسبت زیادہ ہے، یعنی بائیڈن کی حمایت کرنے والوں میں متزلزل ووٹرز کا تناسب ٹرمپ کی نسبت تھوڑا زیادہ ہے۔ البتہ اتنا ضرور ہے کہ امریکی سیاسی اسٹیبلشمنٹ میں جوزف بائیڈن ایک بہت قد آور شخصیت ہے۔ وہ صدر براک اوباما کے ساتھ امریکہ کے نائب صدر کے عہدے پر 8 سال برقرار رہ چکے ہیں۔ سینٹ کے رکن کی حیثیت سے بھی مختلف کمیٹیوں کی سربراہی کر چکے ہیں۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ کارپوریٹس کریسی میں اور زائنسٹ لابی کو جو کام ڈونلڈ ٹرمپ جیسے چرب زبان اور غیر سنجیدہ ساہوکار سے لینے ہیں، وہ زیادہ بہتر انداز میں جو بائیڈن سے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بظاہر تو کوئی ایسی غلطی نہیں کی کہ جس کا ملبہ کارپوریٹ کریسی یا زائنسٹ جیوش لابی ان پر ڈال کر انہیں قربانی کا بکرا بنانے پر مجبور ہو۔ اسرائیل کے مفاد میں جتنا تیزی اور مستعدی سے ٹرمپ حکومت نے زائنسٹ لابی کے لیے خدمات انجام دی ہیں، اس کی نظیر امریکہ ہی نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ میں ملنا ممکن نہیں ہے۔ یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ہے جس نے متحدہ عرب امارات اور بحرین سے بھی اسرائیل کو منوا کر دکھا دیا، جس نے مقبوضہ یروشلم بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت رسمی طور پر قبول کر لیا ہے، اور اب سعودی عرب کو ڈکٹیشن دے رہا ہے کہ وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کا رسمی اعلان کرنے میں دیر نہ کرے۔ کیا سعودی بادشاہت امریکی الیکشن سے محض چند روز قبل اسرائیل کو تسلیم کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کو دوبارہ امریکی صدر بنانے میں فیصلہ کن کردار ادا کرے گی، یا الیکشن کے نتائج کے بعد اعلان کرے گی؟ کیا سعودی شاہ و شیوخ یہ اعزاز اگلے امریکی صدر کو دینا چاہتے ہیں، جو کہ جوزف بائیڈن بھی ہو سکتے ہیں؟ آخری اطلاع تک سعودی ولی عہد سلطنت یہ معاملہ پس پردہ زائنسٹ لابی کے ساتھ طے کر رہے ہیں، اور پچھلے دنوں چند تک خبر یہ تھی کہ صدارتی الیکشن کے بعد تک کا وقت MBS نے مانگا تھا۔ یہ ایک فیکٹر اپنی جگہ، لیکن یہ سوال اپنی جگہ جواب طلب ہے کہ ٹرمپ حکومت نے ایسی کیا خطا کی ہے کہ جس کی جگہ بائیڈن کو لایا جائے۔ جوزف بائیڈن کے حق میں اتنی کامیاب لابنگ اور خاص طور پر ایسی کامیاب میڈیا مہم کیوں کر چلائی جا رہی ہے؟ اتنی کامیاب مہم کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پورے مین اسٹریم امریکی میڈیا کو لیم اسٹریم فیک نیوز میڈیا کہہ کر اس کی ساکھ اور صحت پر بہت بڑا الزام اور سوالیہ نشان لگا دیا ہے۔ 18 اکتوبر کو ان کے ٹویٹس میں جوزف بائیڈن کو بدعنوان سیاستدان قرار دیا گیا اور ناقد میڈیا پر تنقید بھی کی گئی۔ البتہ زائنسٹ نیو یارک پوسٹ کی ٹرمپ نے تعریف کی، بلکہ اس پر فخر کا اظہار بھی کیا، کیونکہ اس اخبار نے بائیڈن اور ان کے حامیوں کے خلاف ٹرمپ کی حمایت پر مبنی خبریں شائع کی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گولڈن نیوز چینل۔ برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ باقاعدگی سے دیکھ سکیں۔ امریکی صدارتی الیکشن کے نتائج سے جو حقیقت دنیا کے سامنے منکشف ہوگی وہ ان دو میں سے ایک ہی ہوگی۔ اگر جوزف بائیڈن جیت جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ خوف زدہ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت میں بظاہر عالمی سیاسی منظرنامے میں امریکہ نے کھل کر منمانیاں کیں، دیگر ممالک کے معاملات میں کھل کر اعلانیہ غیر قانونی مداخلت بھی کی، حتیٰ کہ ایران کے حاضر سروس فوجی جرنیل قاسم سلیمانی اور عراق کی نیم فوجی رضاکار حشد شعبی کے کمانڈر مہدی ابو مہندس کو دیگر ساتھیوں کے ساتھ عراق میں غیر قانونی حملے میں شہید بھی کر دیا۔ یعنی زائنسٹ مفادات کے تحفظ میں جتنا آگے امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت کے دور میں گیا ہے، اس کی نظیر ماضی میں نہیں ملتی۔ دیگر بھی ایسے ایشوز ہیں جن پر امریکہ کے روایتی اتحادی بھی امریکہ سے دور نظر آئے۔ بین الاقوامی سطح پر امریکہ محض مسلمان اور عرب دنیا کی حد تک منفوذ نہیں ہوا، بلکہ عالمی سطح پر آئسولیشن کا شکار ہوا۔ چین کے ساتھ کشیدگی نئی انتہاؤں کو چھو رہی ہے، روس کو ناراض کرنے کی حدیں بھی پھلانگی جا چکی ہیں۔ اسی لیے ممکن ہے کہ اب امریکہ دنیا کے رد عمل سے خوفزدہ ہو کر بائیڈن کو لائے کہ جو بد اچھا بدنام برا کے مصداق اسی ایجنڈا پر چرب زبانی کے بغیر کام انجام دے
اور اگر ٹرمپ جیت جاتے ہیں تو اس کا مطلب امریکی اسٹیبلشمنٹ اور زینسٹ لابی پوری دنیا سے بے خوف ہو کر اعلان سامراجی ایجنڈا